طب نبوی کے نام سے میں نے ایک صاحب کی کتاب پڑھی تھی ایک کتاب کیا ہزاروں کی تعداد میں کتابیں لکھی ہوئی ہیں وہ نبوی طب نبوی نہیں ہے وہ طب راوی ہے وہ طب روات ہے وہ راویان حدیث کے اپنے تجربے ہیں جو لوگوں نے نقل کر دیے ہیں اگر طب اتنے ہی زیادہ آپ گنگانے والے ہیں تو بخاری کے ایک روایت سنا دیتا ہوں اور اپنی بات کو اختتام کرنے کی طرف جاتا ہوں بخاری کے اندر ایک روایت میں آیا ہے کہ چند لوگ مدینہ کی طرف آئے ہیں اور مدینہ کی آب و ہوا ان کو میسر نہیں آئی ہے سازگار ثابت نہیں ہوئی ہے ان کو بخار اور نزلہ زکام جس کے لیے آپ مختلف پینڈول کی گولیاں اور سیرپ کا استعمال کرتے ہیں پینڈول کی گولیاں اور سیرپ کا استعمال کرتے ہیں بخار وغیرہ کے لیے اس روایت میں لکھا ہے کہ اس نزلے زکام کھانسی بخار کی بنیاد پر جب معاملہ سازگار ہو گیا ان کے لیے تو راوی نے کہا کہ اللہ کے وصول نے ان سے کہا کہ تم جاؤ باڑے میں اونٹ بندے ہیں ان کا دودھ اور ان کا پیشاب پی لو طب نبوی آپ ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں روایت سے یہ طبے نبوی کے باب میں آپ پیش کرتے ہیں کسی کے سامنے آپ کہہ سکتے ہیں کسی بخار والے کو ڈاکٹر کو کہ آپ آج اپنے نسخے کے اندر سیرپ لکھ کر نہیں دیں بلکہ آپ اپنے نسخے کے اندر کریں اس کو اونٹ کا پیشاب حقیقت کے میدان میں ہے تجربے کی بنیاد پر اپنی بات کو ثابت کر کے دکھائیں اونٹ کے پیشاب میں کیا بخار سے شفا ہے آپ کتنی بار بخار ہوا ہے آپ کو آپ نے کبھی پیشاب کیا ان کا کریں طب نبوی کے نام سے جو منصوب روایات باطل روایات ہیں ان پہ عمل کریں آپ تو اس کو طب نبوی مانتے ہیں میں تو آپ کی ہی بات کو کوٹ کر رہا ہوں میں تو اس کو طب روات مان رہا ہوں راویوں کا کلام مان رہا ہوں راویوں کے تجربے مان رہا ہوں آپ اس کو طب نبوی بھی کہہ رہے ہیں لیکن آپ اس سے عمل کرنے سے ہمیشہ اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرتے ہیں یعنی آپ یہ بات اپنے ذہن میں بٹھا چکے ہیں کہ نہیں اس میں حقیقت نہیں ہو سکتی ہے آپ وہ ہیں جو ہندوؤں کے گائے کے پیشاب پینے پر تنقید کرنے والے ہیں لیکن آپ یہاں آ کے اپنے آپ کو جھکا لیتے ہیں گھٹنے ٹیک دیتے ہیں کہ آپ کے پاس بھی ایسی کتابیں موجود ہیں جس میں اونٹ کے پیشاب پینے کا ذکر موجود ہے اور اس کو آپ طب کے نام سے اپنی کتابوں کے اندر پاتے بھی ہیں کر لیجیے نا اس کے اوپر بخار کے اندر کبھی کسی اپنے بچے کو پلائی گا اون کا پیشاب چلیں اون کا دودھ تو پلا دیجیے گا اون کا پیشاب بھی پلا دیجیے گا نا دونوں کی مقدار برابر ہونی چاہیے کیونکہ جب آپ دیکھتے ہیں کہ کوئی بھی گولی ہے دوا بنتی ہے تو جس کے اندر جو چیزیں ہوتی ہیں بڑی مقدار سے ناپ تول کے اس کے اندر اس کو شامل کیا جاتا ہے تو آپ بھی ایسا نسخہ بنا لیجئے اون کے پیشاب اور اون کے دودھ کا جس میں آپ اس کو لوگوں کو دینا شروع کر دینا ورنہ مان جائیے کہ یہ سب جھوٹے روایات ہیں جان جائیے کہ آپ جو عمل کر رہے ہیں آپ جو سمجھ کر بیٹھے ہیں وہ جھوٹ ہے حقیقت نہیں ہے اور دنیا بھی اس کو حقیقت میں شمار نہیں کرتی ہے تو حقیقت کے میدان میں آئیے چھوڑ دیں ان کو یہ روایات باطل ہیں ایسا کچھ بھی نہیں ہے نہ تو آپ مانتے ہیں نہ اس پہ عمل کرتے ہیں نہ وہ مولوی جو آپ کو بتاتے ہیں وہ اس پہ عمل کرتے ہیں یہ بس راویوں کے تجربے تھے راویوں کی باتیں تھیں کتاب میں آ گئی ہیں ہر چیز جو کتاب میں لکھی ہوتی ہے ضروری نہیں کہ وہ حقیقت ہی ہو صحیح ہو یہاں تک میری بات شاید سمجھ میں آ گئی ہوگی